أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك سيدي يا حبيب الله اسلامی باتیں چینل سے قاری محمد ریاض قریشی کا سلام. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پاکستان میں اور پاکستان سے باہر سننے والوں کے لیے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ پاک آپ کی روحانی جسمانی اندرونی بیرونی بیماریاں دور فرمائے. ناظرین محترم, آج ہم آپ کے لیے ایک بہت ہی خوبصورت وظیفہ لے کر آئے ہیں, اور یہ وظیفہ ہر گھر کی ضرورت اور ہر انسان کی ضرورت ہے. آپ کا کوئی گھر میں عزیز رشتہ دار ناراض ہو گیا ہو, اور جیسے کہ باپ بیٹی میں کوئی مسئلہ بن گیا ہو, باپ ناراض ہو گیا ہو, ماں ناراض ہو گئی ہو, بھائی ناراض ہو گیا ہو, بہن ناراض ہو گئی ہو, کوئی رشتہ دار آپ کے چاہنے والا کوئی ناراض ہو گیا ہو, آپ اسے راضی کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے خاص وظیفہ ہے یہ, بڑا مجرب. اور یہ وظیفہ اللہ پاک کی طرف سے ہے. ناظرین محترم, پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ محبت ایک ایسی چیز ہے کہ آپ کسی سے کریں 20 سال 25 سال 30 سال, محبت ایک کچے دھاگے کی طرح ہوتی ہے. ذرا سا کچھ ہوتا ہے اور جو آپ کی 20 سال 25 سال کے ساتھ گزرے, ایک لمحے میں وہ ناتا توڑ کے چلا جاتا ہے. ایک لمحے میں وہ یہ بھول جاتا ہے کہ میرا کتنا اچھا وقت گزرا ان لوگوں کے ساتھ, اور میں نے ان کے لیے کیا کیا کیا, اس نے میرے لیے کیا کیا کیا. اور آپ کی ایک ذرا سی غلط فہمی میں, جانے یا نہ جانے میں, اگر آپ نے کچھ اس کو کچھ کہہ دیا, وہ سب کچھ توڑ پھوڑ کے چلا جاتا ہے. کہتا ہے جی آج کے بعد مرنا جینا ختم. چلو جی, اب محبت صرف یہی نہیں کہ لڑکا اور لڑکی کی محبت ہوتی ہے, آپ کی کزنیں ہیں, آپ کے دوست ہیں, آپ کے فرینڈ ہیں, آپ کے رشتہ دار ہیں, ناراض ہو گئے, آپ نے منانا ہے ان کو, کسی حال میں بھی آپ نے منانا ہے ان کو. سب سے پہلے تو یہ کہ ہمیں سب سے زیادہ چاہنے والا کون ہے, ہمیں سب سے زیادہ چاہنے والا وہ رب کی ذات ہے, اللہ, جو اپنے جو انسان سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے وہ ہے اللہ. اور اللہ ہی نے اپنا ایک نام ڈالا یا ودود, محبت کرنے والا. تو محبت بڑا خوبصورت لفظ ہے, محبت. جہاں محبت ہوتی ہے وہاں ناراضگی کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. آپ کو کسی سے محبت ہے, آپ کسی کو پسند کرتے ہیں, لائک کرتے ہیں کسی کو, پھر آپ لڑائی جھگڑا بھی کرتے ہیں, تو یہ اس کو محبت نہیں کہتے. محبت یک طرفہ ہو یا دونوں طرف سے ہو, یک طرفہ ہو تب بھی ٹھیک, دونوں سائڈ سے ہو تب بھی ٹھیک. اگر آپ کو کسی سے محبت ہے اور وہ شخص ناراض ہو گیا ہو,
तो आप इशा की नमाज के बाद या वदूदो 313 बार आप पढ़ें। अगर वो शख्स आपके घर में मौजूद है, पानी पे दम करें, उसको पिला दें। अगर वो बिलफर्ज़ घर पे मौजूद नहीं, बाहर कहीं हैं, उसका आना जाना बहुत कम है, किसी वक्त आता है किसी वक्त नहीं आता, तो आप पढ़ के तसव्वुर करके उसके ऊपर दम करें। चंद दिन करने से इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उसके दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा कर देगा। नाज़रीन, मोहब्बत निभानी सबसे मुश्किल काम है, और ज़बान से निकला हुआ लफ्ज़ कि मोहब्बत नफ़रत कैसे तब्दील होती है, कैसे होता है कि नफ़रत हो गई, ये ज़ुबान है। ज़ुबान की वजह से इंसान के दिल में नफ़रत पैदा हो जाती है। कभी ऐसा होता है, कुछ ऐसा किरदार इंसान कर लेता है, ऐसा अमल करता है कि जिससे इंसान को नफ़रत पैदा हो जाती है। तो मोहब्बत कच्चे धागे की तरह होती है, बड़ा संभल के चलना पड़ता है इस पर। और अभी अगर आपका कोई ऐसा नाराज़ है और आप चाहते हैं कि वो मान जाए, तो 313 बार इशा की नमाज के बाद या वदूदो पढ़े, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़े, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक अपने इस नाम की बरकत से उसके दिल में मोहब्बत पैदा कर देगा। इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और अपनी दुआओं में याद रखें, खुदी को कर बुलंद इतना हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना हर तकदीर से पहले कि खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। सल्लल्लाहु ताला खैर खल्क़ी मोहम्मद वाली साहबी अजमाइल बरहमतिक या रहमर रहीम।